اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں پروفیسر تنویر صادق، اپنے چینل انفو ٹیلی سے آپ سے مخاطب۔ وقت بڑی تیزی سے بدل رہا ہے، حالات بدل رہے ہیں، معیار بدل رہے ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ جو چیز آج لوگوں کو بڑی مقبول نظر آ رہی ہے، کل وہ اپنی قدر کھو جاتی ہے۔ کل نئی چیزیں آ جاتی ہیں، نئے معیار ہوتے ہیں، نئے انداز ہوتے ہیں۔ وقت شاید یہی بدلتا وقت ہے اور بدلتے وقت کے تقاضے ہیں۔ آج جس چیز میں آپ کو بڑی خوبیاں نظر آتی ہیں، کل کے آنے والے انسان جو ہیں ان میں بہت سی خامیاں پائیں گے، بہت سی کمزوریاں پائیں گے اور اس چیز کو نیگلیکٹ کر دیں گے، اسے چھوڑ دیں گے۔ دعاؤں کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہے۔ کل جو دعائیں ہم استعمال کرتے تھے چھوٹی موٹی دردوں کے لیے، بخار کے لیے، آج جو دعائیں دیکھیں نا تو ہم ہنسی آتی ہے کہ یہ دعائیں ہم نے استعمال کی۔ یہ بڑا عجیب قدرت کا سائیکل ہے کہ وقت کے ساتھ ہر چیز بڑی تیزی سے بدل جاتی ہے۔ آپ کو 1800 اور 1900 کی دہائیاں جو ہیں ان میں بڑی بڑی ایسی دعائیاں نظر آئیں گی جو آج اگر دعاؤں کا نام لیں کہ دعا ہے تو شاید وہ آپ اسے مذاق سمجھیں۔ فار ایگزامپل میں اس کی چند چیزیں آپ کو بتاؤں گا کہ جان سٹچ ایک کرنل تھا، کولمبیا کی جنگ میں اس نے حصہ لیا، شدید زخمی ہو گیا۔ اس کے سینے پہ جو زخم تھے ان میں شدید درد ہوتی تھی۔ وہ بنیادی طور پہ ایک فارماسسٹ تھا۔ اس نے تھوڑی سی محنت کی اور 1886 میں اس نے ایک دوائی بنائی جو اس کی دردوں کو ریلیف دیتی تھی۔ وہ دوائی پی لیتا تھا تو وہ دوائی چند ماہ پیتا رہا، پھر اس دعا کو اس نے پبلک کر دیا۔ پبلک کرنے کے بعد ہوا یہ کہ وہ دوائی جو تھی لوگوں میں بڑی پاپولر ہو گئی اور اسے کوکا کولا کا نام دیا گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس کے انگریڈینٹس میں وہ جو نشہ آور چیزیں تھیں وہ کم ہوتی گئیں اور ایک وقت آیا کہ اب وہ دنیا کا مقبول ترین مشروب ہے۔ اس کے چند سال بعد ہی ایک اور صاحب تھے، انہوں نے کوکا کولا کے مقابلے پہ ان کا نام تھا برونرڈ۔ انہوں نے 1883 میں بالکل وہی مشروب ملتا جلتا کاپی کیا اور اسے پیپسی کولا کا نام دے دیا۔ ان کا میڈیکل سٹور تھا، وہ اپنے میڈیکل سٹور میں وہ کرتے رہے، لیکن ان کا مشروب جو تھا اس کے کیمیکل میں تھوڑا سا فرق تھا اور وہ معدے اور ہاضمے کے لیے زیادہ لوگ استعمال کرتے تھے۔ بڑا وقت کرتے رہے، اس میں بھی تھوڑی سی چینجز آئی۔ آج جو دنیا کے پاپولر ترین مشروبات میں پیپسی کولا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو یہ تو دو بڑے مشہور مشروب۔ لیکن اس کے علاوہ کسی بندے کو کوئی بیماری ہو جائے، کوئی مختلف چیزیں، تو وہ دعائیاں اس طرح کی نہیں تھی۔ انہیں بھنگ دے دیتے تھے، چرس دے دیتے تھے، آئس دے دیتے تھے، یہ جو ہیروئن اور اس طرح کی، یہ ڈاکٹر باقاعدہ دعائیوں کے طور پہ استعمال کرتے تھے اور لوگوں کو یہ دیتے تھے۔ لوگ بڑے خوش ہو کے انہیں کھاتے اور انہیں علاج بھی فوری طور پر اس کا نظر آتا کہ اس کا رزلٹ کھانے کے بعد جو بچے تھوڑا سا بے خوابی کا شکار ہوں انہیں تھوڑی سی چرس یا بھنگ پلا دی جائے، بڑے مست ہو کے سوتے تھے۔ وہ آج تک بھی میں نے دیکھا ہے جو بچپن میں بھنگ پیتے رہے ہیں، ہمارے جب ہم چھوٹے تھے تو چرس وہاں سے ملتی تھی، تو مائیں آ کے ایک 2 آنے کی چرس دے دو، بچہ سوتا نہیں ہے تو اتنی سی دے دیتے، وہ کالی سی وہ ڈارک براؤن سی چیز ہوتی تھی، تو اتنی سی چٹکی دے دینی تو بچہ مست ہوتا۔ تو یہ چیزیں اس وقت چلتی تھی۔ اس وقت مریضوں کے لیے
یہ چیز جنہیں آج آپ زہر کہتے ہیں وہ اس وقت عام کھائی جاتی تھی اور ان سے علاج ہوتا تھا۔ آج وہ چیز کسی کے پاس نظر بھی آ جائے نا تو منشیات والے فوری طور پر اسے اریسٹ کر لیں گے کہ یہ زہر آور چیز ہے، آپ نے کیسے پکڑی ہے، لیکن یہ بکتی نہیں ہے۔ کھانسی کے مریضوں کے لیے ایک بڑا مشہور سیرپ بکتا تھا، بڑے سال، کوئی 1 صدی کے قریب بکتا رہا، اور وہ اس قدر پاپولر تھا کہ جسے کھانسی ہونی اس نے جا کے کہنا جی کہ مجھے وہ سیرپ دے دے۔ اس کا نام تھا 1 نائٹ کف سیرپ۔ وہ رات کو سیرپ پیتا تھا، صبح تک اس کی کھانسی صحیح ہو جاتی۔ وہ سیرپ بڑا عجیب تھا، اس کا جو لیبل تھا اس کے ماتھے پہ بڑا کلیئر لکھا ہوا تھا کہ اس کے انگریڈینٹس، اس کے اجزاء میں یہ چیزیں شامل ہیں۔ ان میں نمبر 1 پہ الکوہل تھی، نمبر 2 پہ کینابیس انڈیکا۔ کینابیس انڈیکا جو ہے نا یہ بنگ کا نام ہے، انگلش نام کہ بنگ ہے۔ پھر اس میں کلوروفین تھی، بڑا کلیئر لکھا ہوا تھا، مارفین تھی۔ تو یہ 4 اس کے انگریڈینٹس تھے، یہ چاروں اتنے اثر رکھتے تھے کہ جو مریض اسے پی لیتا تھا نا صبح تک اس کی کھانسی بالکل ٹھیک ہو جاتی تھی۔ اور یہ چاروں اتفاق سے چاروں کے چاروں منشیات میں شمار ہوتے ہیں۔ آج اینٹی نارکوٹکس والوں کو پتہ چل جائے کہ آپ نے کوئی مشروب ایسا رکھا ہوا ہے جس میں ان میں سے کوئی ایک چیز بھی شامل ہے، وہ فوری طور کو آپ اریسٹ کر لیں گے اور پکڑ کے لے جائیں گے کہ تم نشاور چیز استعمال کر رہے ہو۔ لیکن یہ چاروں اس کے انگریڈینٹس تھے، کھلم کھلا اس پہ لکھا تھا۔ لوگ خوش ہو کے لے آتے تھے اور کہتے تھے کہ ایک رات، فقط ایک رات میں ہمارا ساری کھانسی، ہمارا سارا درد ٹھیک ہو گیا۔ وہ بڑے عرصے تک چلتی رہی ہے۔ یہ جو پچھلی صدی 20ویں صدی شروع ہوئی ہے، اس کے شروع میں اس پر پابندی لگائی گئی ہے کہ نہیں، یہ مشروب صحیح نہیں ہے۔ تو یہ وقت کی بات ہے، کل جو چیز ممکن تھی آج ناممکن ہے، آج جو چیز ممکن ہے کل کو ناممکن ہوگی۔ دنیا شروع ہی سے ایسے بدل رہی ہے، ہو سکتا ہے آج جو ہمیں بڑا قابل قبول چیز ہے کل کو آنے والی نسلوں کو وہ بالکل بھی قبول نہ ہو۔ شاید اسی لیے اسے بدلتا وقت کہتے ہیں، جو ڈے بائی ڈے چینج ہو رہی ہے۔ تو آج اسی حوالے سے میں نے چند باتیں کرنی تھی۔ اجازت چاہوں گا، جاتے جاتے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں۔ آپ سے ملاقات ہوتی رہے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔